बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैम, इन सब लोगों ने तकारीर की, मैं तकारीर के लिए नहीं हूँ, मैं तो स्पीकर के ज़िम्मेदारियाँ दे रहा था, फिर अब अकानी साहब दे रहे हैं, आगे सोचेंगे। मैं खड़ा हुआ हूँ तकरीर के लिए नहीं, बल्कि सिर्फ इस चीज़ के लिए खड़ा हुआ हूँ कि मेरे इन भाइयों ने जो बातें की हैं, आइडियली और प्रिंसिपली हम लोगों को स्पीकर को एड्रेस करना चाहिए। हम स्पीकर साहब को देख के बात करते हैं, लेकिन अल्टीमेटली सुनाना आपको होता है हम लोगों ने। ठीक है जी, तो आप मेहरबानी करें, मैं मुखातिब स्पीकर साहब को करूंगा, लेकिन बातें आप ही की रिलेटेड हैं, पर्टिनेंट टू योर एडमिनिस्ट्रेशन। सो आई स्टार्ट विद द पॉइंट्स मैंने लिखे हुए हैं, मैं इसको जॉट डाउन किए हुए हैं, बिल्कुल शॉर्टली प्रिसाइजली आपके साथ इस पे बात करते हैं। ये जितने भाइयों ने बात की, इशू सब के तकरीबन कॉमन इशू हैं, 8-10 इशूज़ हैं जो कि ऑलरेडी मैंने एस्केलेट भी किए थे एडमिनिस्ट्रेशन को कई दफ़ा। मैं उनके साथ बैठा हूँ, मेरे साथ कई नाजिम भी थे, उन्होंने देखा भी है, हम आर्गूमेंट्स भी गए हैं, डिबेट्स भी हुए हैं और लड़ाई तक भी गए हैं। उसमें माजरत के साथ आपके साथ पहली मीटिंग थी, वो भी कुछ खुशगवार नहीं थी, और वो मीटिंग मेरे ख्याल है ये जो आखिर में इफ्तिखारुद्दीन और इन सारों ने आटे की बात की थी, आटे पे मेरी और मैडम की लड़ाई हो गई थी। उसके बाद मैं डर के मारे, क्योंकि आप जब एक दफ़ा लड़ लेते हैं फिर अफसर के सामने आप जा नहीं सकते, इनके बाद डंडा होता है, मैं इनसे छुपता फिर रहा हूँ। इसी तरह DCC भी, इसी तरह ADC से भी। वो साफ़ी मैडम फिर भी ज़रा हमारे कल्चर को समझती हैं, तो उनका ज़रा गुजारा है, वो बात समझ लेती हैं। सो आई विल स्टार्ट विद माई पॉइंट्स। मैम, बेसिक चीज़ें जो हैं स्पीकर साहब जो बातें हुई हैं वो ये है कि रिलीफ पैकेज, सबसे पहली इशू था फ्लड का रिलीफ पैकेज। जैसे फ्लड आया, मैं सिंस आई बिन वर्किंग इन PDMA, मैंने आपको कहा भी था, मैंने DC साहब को भी कहा था, आई बिन थ्रू दिस। शायद आपकी एक्सपीरियंस भी ना हो, आप तब पढ़ रही थी, आपने CSS भी ना की हो जब मैंने फ्लड 2010 में पूरे प्रोविंस को मैनेज किया था। लिहाजा मुझे प्रोसेसेस का पता था कि ये आगे क्या होना है, इसकी ग्रीवियंस रिड्रेसल कैसे होगी, इसका डेटा असेसमेंट, डैमेज असेसमेंट्स कैसे होनी चाहिए, इसकी कमेटी फॉर्मेशन कैसे होनी चाहिए। अगर आप डे 1 से अपनी लाइन और लेंथ ठीक रखते, अगर आपको प्रोविंशियल डायरेक्शंस नहीं भी आ रही थी, तो आपको जो हम अगर अपने नॉलेज और अपने उसके मुताबिक भी अगर आप स्टार्ट ठीक लेते, तो आज ये सारे इश्यूज ना होते। उसमें सबसे पहली बात यह कि जब भी आप असेसमेंट करते हैं, आप एक ऐसी कमेटी बनाते हैं जिसको डैमेज असेसमेंट कमेटी कहते हैं, जिसमें हर एस्पेक्ट के लोग, हर तरफ से लोग उसको रिप्रेजेंट कर रहे हों। उसका फ़ायदा ये होता है कि फिर आपको वहाँ से कोई वीक एरिया आइडेंटिफाई नहीं होता। फिर मैंने आपको कहा था कि चूँकि हमारे माशरे का सबसे करप्ट तरीन महकमा हमारे माशरे का पटवार सिस्टम हर डेवलप कंट्रीज़ में इसलिए होती है कि ये डेवल्यूशन ऑफ पावर होती है इन लोगों की, और हम लोगों की नीचे लोग तबके तक एक्सेस हमारी होती है। तो अगर आप हमें कमेटी में डालते डे 1 से, तो आज ये इश्यूज ना रेज होते। लेकिन चलो, जो हुआ सो हुआ, इसको रेक्टिफाई भी कर सकते हैं। कमेटी फिर बनी है, उसमें रिप्रेजेंटेशन होनी चाहिए। अगर आप लोग सिर्फ अपने प्रोविंशियल MPs MNA से ब्लैकमेल होंगे, क्योंकि उनकी चीफ सेक्रेटरी तक रसाई होती है, एक्सेस होती है, इसलिए मुझे पता है उनका इन्फ्लुएंस आप पे ज़्यादा होता है। लेकिन अगर आपने सिस्टम इंसाफ और सही तरीके से चलाना है, और अगर आपको सही बताऊं, ये जो इमरान खान इधर घूमता फिरता है, इसी की ये सोच है कि डेवल्यूशन ऑफ पावर होनी चाहिए और लोकल बॉडीज़ को इख्तियारात देने चाहिए। हकीकत ये है कि अगर आप इख्तियारात निचली सतह पर इक़्तिदार की मुंतकिली करेंगे, हमें आप मानेंगे अवाम के नुमाइंदे, आपके मसाइल कम होंगे एडमिनिस्ट्रेशन के, नहीं तो ये बढ़ते जाएंगे। अब आ जाते हैं पॉइंट पे। रिलीफ पैकेज की आपसे दरख्वास्त है, पहली आप पॉइंट ये लेके कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ कमेटी ठीक होनी चाहिए, डैमेज असेसमेंट ठीक होनी चाहिए। जब डैमेज असेसमेंट ठीक होगी तो आगे लोगों को रिलीफ गुड्स सही तरीके से मिलेंगे। ठीक है जी। अब हमें जब आप एड्रेस करेंगी, आपसे रिक्वेस्ट ये है कि आप हमारे हाउस को बताएं 30 अगस्त को मेरे इल्म के मुताबिक 2.2 बिलियन रुपीस, 2.2 अरब रुपया रिलीफ अकाउंट में ट्रांसफ़र हुआ है सूबाई हुकूमत से। उससे वो फर्दर डिस्ट्रिक्ट्स में ट्रांसफ़र होना था। मेरे वक्त में 25-26 डिस्ट्रिक्ट थे, मेरे ख्याल है अब 27 डिस्ट्रिक्ट्स हैं। उस 2.2 अरब के बाद और ट्रांचेज आई हैं प्रोविंशियल गवर्नमेंट की तरफ से, वो फिर डिस्ट्रिक्ट को आई हैं। आप हमें स्टेटिस्टिक शुमारियात बताएं कि कितने अमाउंट आई है और उस अमाउंट को किस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट किया गया है, आपसे ये रिक्वेस्ट है। ठीक है जी। असेसमेंट हो गई, कमेटी बन गई, कैश ग्रांट का हमें बताएं।
اب آ جائیں نان ڈیولپمنٹ فنڈ پہ. نان ڈیولپمنٹ فنڈ یہ دوستوں نے جو کہا ہے, جینیٹرز نہیں ہے جی, نان ڈیولپمنٹ فنڈ نہیں ہے, یوٹیلیٹی بلز نہیں ہے, آفیسز کے کرائے نہیں آ رہے, اوپر سے الگ الگ نوٹیفیکیشنز آ رہی ہیں. اس کے بعد سب سے بڑی بات یہ جو جب ہم یہاں کھڑے ہوتے ہیں, یہ لوگ اسی لیے آتے ہیں یہاں ممبران کہ یہ اپنا فرض پورا کرتے ہیں ادھر کھڑے ہو کے. ہمیں آپ کو گریل کرنے کی یا ایڈمنسٹریشن کو پوائنٹ آؤٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے, لیکن ہم اپنے دل کی بڑاس اگر یہاں نہ نکالے تو کہاں جائے. یہ ہمارے لیے ایک فورم ہے کہ اس عوام کی آواز ہم یہاں پہ اٹھائیں اور ہم آپ لوگوں تک پہنچائیں. لہٰذا میڈم یہ جو ساری ایشوز تھے یہ کور ایشوز ہیں. اب آ جاتے ہیں فلور شارٹیج ڈسٹریبیوشن پہ. اسی فلار پہ میری اور آپ کی آٹے کی تقسیم پر آپ کی اور میری بحث ہوئی. میں نہیں جاتا ڈیٹیل میں وہ بحث کہاں سے شروع ہوئی اور کہاں پہ, لیکن اس پہ بھی انگلیاں ہم پہ اٹھائی گئیں. میں نے آپ کو کہا تھا کہ MNA نیچے لوگوں کو نہیں جانتا, ان کے لوگ کیونکہ ایکسیس نہیں ہے میسز تک, نیچے لوگوں تک ہماری ہے. ہم آپ کو سپورٹ کریں گے, اس میں ہم چوری نہیں کر سکتے میڈم. اس کی وجہ یہ اسپیکر صاحب وہاں کے عام لوگوں کی ہمارے تک ایکسیس ہوتی ہے, ہم عام گھروں کے لوگ ہیں. وی آر فرام مڈل کلاس اور لوور کلاس, اس لیے ان کے ہاتھ ہمارے گریبان تک جلدی پہنچتے ہیں. ممبران پارلیمنٹ جو ہوتے ہیں بڑے لوگ ہوتے ہیں, نہ ان تک ایکسیس ہوتی ہے نہ ان کے گریبانوں تک عام عوام کا ہاتھ پہنچتا ہے. اس لیے آپ کو کہتے ہیں کہ یہ ایشوز ہو گئے جی, فلڈ ڈسٹریبیوشن ہو گئی. عثمان زیمی اسکول کی یہ جو ڈبل شفٹ کی بات کی تھی جی محترم نے ایک, وہ اس لیے کی تھی کہ جی بالکل شام میں اگر درس ہوتا ہے تو ہماری مفتی صاحبان ادھر ہمارے بڑے ہیں, ہم ان کو ریلیجیس ہماری تدریس جو ہے وہ ہمارے لیے بھی اتنی لازم ہے جتنی ایک انگریزی تعلیم لازم ہے. لہٰذا اگر وہ تعلیم ہماری بچیاں نہیں لیں گی, اس سے محروم ہوں گی, تو انگریزی کی تو چلتی رہے گی. یہ ڈبل شفٹ والا میرا خیال ہے کہ اسکولز فلڈ افیکٹڈ ہیں, ان کو اکٹھا کیے, کلب کیے, وٹ ایور, اس وجہ سے پلیز یہ مینیج ہونا چاہیے. دوسرے گراؤنڈ پلے گراؤنڈز اور سپورٹس, اور ہمیں ہیلتھ کو زیادہ فیسیلیٹی دینی چاہیے یا ہمیں زیادہ دیکھنا چاہیے, رادر دین ہم اس کو پتہ نہیں آکشن ہوتا بھی ہے کہ نہیں, وہ پیسے کہاں جاتے ہیں, میلے کے لیے جاتے ہیں, وہاں پہ جانور کھڑے ہوتے ہیں, پھر لوگ سپورٹس کیا کھیلیں گے. وی شوڈ پرائرٹائز کہ ہم نے معاشرے میں کس چیز کو پروان چڑھانا ہے. سپورٹس کو چڑھانا ہے کہ میلوں کو, گائے بھینس اور ان کے میلوں کو, یا اس کے ہمیں اگر پیسے آتے ہیں تو اس کے لیے پلیز لک ان ٹو دس ایشو. سپورٹس گڈس کا ایشو مجھے پتہ لگا ہے, ہم ساروں نے یہ وہ کیا ہے, ہمیں وی شوڈ نو کہ ٹینڈر کیسی ہوا اور وہ سپورٹس سامان کدھر گیا, ہاؤس کو پتہ ہونا چاہیے. وہ میڈم کا مینڈیٹ نہیں ہے, وہ ہمارے ناظم صاحب کے, وہ جب جواب دے دیں گے اپنی جگہ جی. دوسرا جی مین ایشو یہ ہے میڈم آپ سے, مجھے بس میں ابھی کلوز کر رہا ہوں, کنکلوڈ کر رہا ہوں. آئی نو ان کو شاید نہ پتہ ہو, آپ کی اپنی ایک ڈومین ہے, آپ کی پولیسنگ آپ کا ڈومین نہیں ہے. اس دن پولیسنگ آپ کا کام کر رہی تھی, آج آپ لوگوں کو ہم پولیس کا کام بتائیں گے تو غلط ہے. وہاں پہ چوک میں جب ہوا اسٹرائک ہوئی, ڈیمونسٹریشن ہوا, مراد بھی وہاں تھا, ہم بھی تھے, طارق باچا, ہم سارے, تو وہاں پہ پولیس آپ لوگوں نے بھیج دی, DSP نے. پولیس کا کیا کام تھا, ان لوگوں کا کام ریلیف ایشوز تھے, گریوینسز تھے, وہ اس سے ایڈریس نہیں تھے انہیں. یہ کوئی چوری اچکی تو نہیں تھی ہوئی ہے ڈاکہ جو آپ لوگوں نے پولیس بھیج دی. اور اگر ادھر صاحبان آ رہے تھے بڑے, تو آپ کو چاہیے کہ ایڈمنسٹریشن میں اگر 4 ACs ہیں, ADC ہے, DC ہے, تو 1-2 ادھر رہ جائے, خیر ہے, 2-4 اگر وہاں چلے جاتے اپنی حاضری لگانے تو وہ الگ بات ہے. لہٰذا ان چیزوں کو میڈم دیکھا کریں. وی آر ناٹ ہیونگ گڈ ایکسپیرینس ود ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ایٹ آل. یہ آپ کو اسپیکر صاحب آپ کی وسادت سے میں بتانا چاہ رہا ہوں ایڈمنسٹریشن کو. لک ایٹ دیئر پریزنس اینڈ نان سیریس ٹورڈز آر اسمبلی اور سیشنز. ہیو یو ایور وٹنسڈ نو بڈی ہیز کم. آپ 10 مہینے میں پہلی محترمہ جو آئی ہیں, وہ بھی آپ, ہمیں پتہ ہے کہ طبیعتاً سب سے سخت ہیں, آپ کو باتیں زیادہ کڑوی لگتی ہیں. ہمارے پاس صافی جیسے میڈم آ جاتی, پشتو بھی سمجھتی ہیں, کمیونیکیشن ایشو بھی نہیں ہوتا. لیکن چلے آن دا ادر سائڈ ایگریسو لوگ جو ہوتے ہیں وہ پروڈکٹیو بھی زیادہ ہوتے ہیں. تو خیر ہے, ہم آپ کی ایگریشن برداشت کیا کریں گے, لیکن ہمیں آپ آؤٹ پٹ دیا کریں پلیز. سو تھینک یو ویری مچ فار آل دس. آپ دیکھ لیں جی, DC صاحب سے میری ملاقات ہوئی تھی, DC صاحب اشورڈ می کہ جی میں خود آؤں گا اجلاس کے لیے, نہیں آئے. ٹھیک ہے جی, لوکل گورنمنٹ والے صاحبان تو دیکھتی نہیں ہیں, یہ ایک صاحب ادھر جونیئر آئے ہوئے ہیں اور کوئی نہیں, تحسین اللہ کے ہم مشکور ہیں.
ہر سیشن میں آتے ہیں, اسپورٹس ڈپارٹمنٹ کو ریپریزنٹ کرتے ہیں. ہم ان کے لیے مشکور ہیں کیونکہ جو آتے ہیں ان کو ہم اس طرح پاپولیشن سوشل ویلفیئر سے ایک دو آ جاتے ہیں جو اتنی ایشوز ہوتے نہیں ہیں. ہمیں ایڈمنسٹریٹو ایشو ہے میڈم, ہم کو آپ نے دیکھے جی, یو ہیو ٹو ریئلائز کہ جی ہم لوگوں کے نمائندے ہیں, ہمیں لوگوں نے الیکٹ کیا, وی ہیو ناٹ بین سلیکٹڈ, وی ہیو بین الیکٹڈ بائی دا پیپل. ریزن بینگ کہ ہم لوگ ان کے لیے ادھر کوئی آواز اٹھا سکیں یا بات کر سکیں. اسپیکر صاحب لہٰذا یہ میں نے جوٹ ڈاؤن کر دیا, 9 پوائنٹس ہیں, میڈم کے علم میں آ گیا. میرے خیال ہے اس سے زیادہ صاف الفاظ میں ہم نہیں کہہ سکتے. اس کے بعد اگر ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کوئی ہم سے کوآرڈینیشن یا کوآپریشن نہیں کرے گی, ہم آپ کو بتا رہے ہیں ایم این اے ادھر شاید 1-2 ہیں اور ایم پی ادھر 4-5 ہیں, ہم الحمدللہ سینکڑوں کی تعداد میں ہیں. ہم آپ کو یہ بتا دیں اگر آپ لوگ ہماری حیثیت قبول نہیں کریں گے, ہماری ایگزسٹنس نہیں کریں گے, وی ول ناٹ کوآپریٹ ود یو, اور اس طرح ڈسٹرکٹس نہیں چلتے ہوتے. لہٰذا میں آپ کو کہہ رہا ہوں all are these points on a serious note. میڈم آپ سے ریکویسٹ ہے, تھینک یو ویری مچ جی, شکریہ, بہت مہربانی. آپ کی مہربانی, میں نے آپ لوگوں کی نمائندگی کی صرف زبان کی وجہ سے اور کمیونیکیشن, کہ میڈم کئی باتیں نہ سمجھ سکیں لہٰذا رہ نہ جائیں. بہت بہت مہربانی جی, شکریہ کانی صاحب, مہربانی جی.